बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 8 सितंबर है, जुमे का दिन है और फिर एक महफूज फ़ैसला सुना दिया गया जी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। 6 जून को फ़ैसला महफूज किया गया था और आज सुना दिया गया। इलेक्शन के हवाले से जो 14 मई का फ़ैसला था, क्या सुप्रीम कोर्ट वो भी फ़ैसला सुनाने जा रही है। जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब जो हैं, जो कि पाकिस्तान के साबका चीफ जस्टिस होने वाले हैं, 1 हफ्ते का टाइम रह गया है। क्या वो 14 मई का जो इलेक्शन का फैसला था उसके हवाले से भी कोई बड़ा स्टेप लेने जा रहे हैं और उसका भी फैसला सुनाने जा रहे हैं। ये जो पाकिस्तान में फैसले महफूज किए जाते हैं, क्या इनसे अदलिया के वक़ार में और अदलिया बहाल हो सकती है। पाकिस्तान में वकला की तहरीक का भी आगाज़ हो चुका है और जिस तरह की स्पीचेज़ की जा रही हैं और जो स्पीचेज़ कल की गई हैं और जो कुछ हमारी इस्टेब्लिशमेंट के बारे में बोला गया है, क्या इससे पाकिस्तान में इस्तेहकाम आएगा। इसके साथ साथ फिर मोहम्मद बिन सलमान का जो फार्मूला था, जब मोहम्मद बिन सलमान ने किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया का जो है हल्फ उठाया और वो जो है फिर प्राइम मिनिस्टर बने सऊदीया के, उन्होंने आते ही जो है बड़े बड़े जितने भी शहजादे थे सऊदीया के, उन सबको एक होटल के कमरे में बंद किया और कहा कि जी इतना पैसा जो है मुझे चाहिए है, वरना आपको निकलने नहीं दिया जाएगा, पैसे देते जाएं और निकलते जाएं। तो उस फार्मूले के हवाले से भी इसमें पाकिस्तान में बातें हो रही हैं, क्या पाकिस्तान में ये सब कुछ हो सकता है। इसके साथ साथ परवेज़ इलाही साहब के हवाले से और अमरीकी जो सफ़ीर हैं डोनाल्ड ब्लूम, वो इस टाइम पाकिस्तान में बहुत एक्टिव हैं जी। पहले वो इलेक्शन कमिश्नर को मिले, फिर वो जो है तमाम वजारतों को अब उन्होंने मिलना शुरू कर दिया है। अब आज अमरीकी सदर का भी जो है पैगाम आया पाकिस्तान के लिए। अमरीका पाकिस्तान में क्या चाहता है, ये सारी अपडेट्स आज आपके सामने रखेंगे। और वकला तहरीक जो शुरू हो चुकी है, क्या ये 2007 की वकला तहरीक जैसी होगी या उससे भी ज़्यादा जो है खौफनाक हो सकती है। मामलात किस तरफ जा रहे हैं। हमारे जो आर्मी चीफ हैं वो कहते हैं कि जी अब पाकिस्तान को स्टेबलाइजेशन की तरफ हम लेकर जाएंगे और ये जितनी भी करप्शन हो रही है इसको ख़त्म करेंगे। और इसके हवाले से डॉलर की स्मगलिंग के भी एक बड़ा जो है इकदाम लिया गया, डॉलर नीचे भी काफ़ी आ गया है। क्या ये सब कुछ जो है इमेज बिल्डिंग के लिए किया जा रहा है, क्या ये वाकई सही होने जा रहा है, पाकिस्तान करप्शन ख़त्म होने जा रही है। सारी अहम अपडेट्स आज आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलते रहें। ये जो हमारा ताल्लुक़ है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी, ये जो अमरीकी वायसराय हैं जो कि पाकिस्तान में इलेक्शन कमिश्नर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब को भी मिलते हैं, फिर इस तरह जो है वो मुख्तलिफ वजारतों के भी चक्कर लगाते हैं। क्या किसी पाकिस्तानी सफ़ीर को अमेरिका में इस तरह जो है जाने की इजाज़त है। वो निगरान वज़ीर-ए-आज़म से भी मिल रहे हैं, वो जाके अमेरिका जो हमारे आर्मी चीफ हैं उनसे भी मिल रहे हैं। पूरे पाकिस्तान में कोई ऐसा अदारा नहीं है जहाँ का अमेरिकी जो सफ़ीर हैं डोनाल्ड ब्लूम साहब, उन्होंने दौरा किया। उन्होंने कल परसों जो है पुलिस हेडक्वार्टर का भी दौरा किया, जो कि पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ है, वो पहली दफ़ा हुआ। क्या किसी पाकिस्तानी सफ़ीर को अमेरिका पेंटागन बुला सकता है या अमेरिका ऐसे हसास अदारों में ले जाकर जो है वो जब विजिट के ऊपर बुला सकता है, या पाकिस्तानी सफ़ीर को जाकर जो है वो वजारतों में जाने की इजाज़त है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये सिर्फ पाकिस्तान में ही हो रहा है। अब ये जो अमेरिकी सफ़ीर हैं डोनाल्ड ब्लूम साहब, इनके हवाले से कुछ डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। ये 2006 से जी तैनातियाँ इनकी शुरू हुई हैं और ये पहले इराक़ में रहे, फिर लीबिया, फिर शाम, फिर तुनीसिया और अब जो है फिर अफ़गानिस्तान में भी रहे, उसके बाद ये तुनीसिया गए। तो इन सब मुल्कों की जो हालत हुई है, इराक़, लीबिया, शाम, फ़लस्तीन और ये पूरी जो एक अरब स्प्रिंग आई है, तबाही फेर के रख दी अमेरिका ने पूरे इस इलाके की। इराक़ में कहते थे कि जी केमिकल वेपन्स हैं, वो आज तक नहीं मिल सके। लीबिया में भी यही सब कुछ किया। आज तक लीबिया के जो हालात हैं वो आप सब लोगों के सामने हैं। अब ये पाकिस्तान में एम्बेसडर जो है तैनात कर दिया गया है, बरास्ता इसराइल से होते हुए यहाँ आए हैं। पहले इसराइल में तैनात थे, अब जो है इनको पाकिस्तान में 2022 से 23 से जो है तैनात किया गया और अब ये पाकिस्तान के सफ़ीर हैं और अमरीकी। और अब ये पाकिस्तान के हर डिपार्टमेंट को मिल रहे हैं, इलेक्शन कमिश्नर को भी जाके मिलते हैं और उन्हें कहते हैं कि जी पाकिस्तान में इलेक्शन करवाएं। सदर को, हमारे जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, सदर ख़त लिख रहा है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा आईनी होता है, उनको जाके जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर नहीं मिलते हैं, लेकिन अमरीकी सफ़ीर को मिलते हैं। अब आज अमरीकी सफ़ीर साहब जो हैं वो गौहर अयूब साहब को मिले, जो कि पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर तजारत है, निगरान हुकूमत के, उनसे उनकी मुलाकात हुई है। और क्या क्या कुछ ये करते हैं अमेरिका पाकिस्तान में, क्या चाहता है। अमेरिकी जो सदर हैं जॉन कर्बी, उन्होंने कहा है कि जी हम पाकिस्तान को जो है मुश्किल हालात से निकालने के लिए, पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार हैं। पिछले कम अज़ कम ये 15-16 माह से, जब से ये पीडीएम की हुकूमत आई है, तब से जो है अमेरिका पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा बाएँ फैला रहा है और कह रहा है कि जी हम पाकिस्तान को आगे लेकर चलेंगे, हमारे 75 साल ताल्लुकात हैं। लेकिन जब 3.5 साल इमरान खान की हुकूमत रही, तब तो अमेरिका ने एक दफ़ा भी ऐसे बयान नहीं दिए और तब तो जो है बाइडन साहब ने इमरान खान साहब की हुकूमत के बाद ही जो है आकर हल्फ उठाया था
تو تب بھی بائیڈن نے جو ہے پورے 3.5 سال جو ہے ایک دفعہ بھی عمران خان کے ساتھ بات نہیں کی، اور اب جو ہے پچھلے 15-16 ماہ سے امریکہ پاکستان کے جو ہے ساتھ تعلقات میں باہیں پھیلائے جا رہا ہے، ہر دوسرے چوتھے پانچویں دن جو ہے بیانات آ جاتے ہیں، اور پھر جو امریکی سائفر آیا وہ بھی کسی سے اب ڈھکا چھپا نہیں ہے، اور جس طرح اب کارروائی ڈالی جا رہی ہے پاکستان میں وہ آپ سب لوگوں کے سامنے اب آ جاتے ہیں کہ آڈیو لیکس کمیشن جو بنا تھا جس میں 5 سینئر ججز تھے سپریم کورٹ کے، جن میں جسٹس عمر عطا بندیال صاحب، جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس منیب اختر، جسٹس حفیظ صاحب اور ایک اور جج صاحب تھے، یہ 5 رکنی بینچ بنا تھا، اور آڈیو لیکس کے اوپر جو ہے وہ تحقیقات شروع ہوئی تھی۔ پھر حکومت نے پی ڈی ایم کی حکومت نے اعتراضات اٹھا دیے تھے، جن میں چیف جسٹس صاحب بھی شامل تھے، جسٹس اعجاز الحسن اس بینچ کا حصہ نہ، اور جسٹس منیب اختر صاحب کے اوپر بھی اعتراض اٹھا دیا تھا۔ برخیر وہ ساری کارروائی چلتی رہی، بینچ تو نہیں ٹوٹا، اور فیصلہ 6 جون کو محفوظ کر لیا گیا، اور آج محفوظ فیصلہ سنایا گیا، اور کہا گیا جی پی ڈی ایم نے جو اعتراضات اٹھائے تھے وہ عدلیہ کی آزادی کے اوپر حملہ ہے۔ 6 جون کو فیصلہ محفوظ کیا گیا، اور اب عدلیہ کی آزادی کے اوپر جو ہے حملہ جو ہے ہماری سپریم کورٹ کی طرف سے یہ فیصلہ ہے کہ عدلیہ کی آزادی کے اوپر حملہ ہے۔ پی ڈی ایم نے پراپر ایک حملہ کیا، مولانا فضل الرحمان صاحب نے جتھے لے جا کر جو ہے سپریم کورٹ کے باہر بٹھا دیے، جس پر تمام حکومت نے جو ہے اور تمام جو ہے نظام نے ان کی مدد کی، اور جس طرح وہاں ان کی سہولت کاری کی گئی، تب جو ہے عدلیہ خاموش رہی اور فیصلہ محفوظ کر لیا گیا، اور آج فیصلہ سنایا گیا ہے۔ جب ہم ایک ایک دو دو ماہ بعد فیصلے محفوظ کر کے سنائیں گے تو کیا جو ہے یہ سارا امیج بلڈ ہوگا عدلیہ کی آزادی کو لے کر، اور کیا امیج بلڈ ہوگا چیف جسٹس صاحب کو لے کر، پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب، اگر وہ 14 مئی کا فیصلہ جو ہے اس کے اوپر منون عمل کروا لیتے، اور جو ہے وزیر اعظم صاحب کو اپنے سامنے لا کر کھڑا کرتے کہ جی میں نے ایک فیصلہ سنایا آئین کے مطابق، آپ نے اس کے اوپر عمل کرنا ہے یا نہیں کرنا، لیکن چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ پریشر کے اندر آ گئے اور وہ ڈر گئے۔ اب وہ کہتے تو ہیں کہ جی میں نے جو ہے وہ بڑا تحمل کا مظاہرہ کیا، لیکن تحمل کا مظاہرہ نہیں تھا، وہ بیسکلی ہماری عدلیہ جو ہے وہ خوف کے اس میں آ گئی تھی اور ڈر گئی تھی، اسی لیے 14 مئی میں الیکشن کا جو فیصلہ تھا وہ بھی نہ ہو، اس کے اوپر عمل ہو سکا، اور آج جو ہے 6 جون کا جو فیصلہ تھا اسے آج سنایا جا رہا ہے حکومت کے جانے کے بعد، تو پھر عدلیہ کی بحالی اور عدلیہ کی آزادی کے اوپر تو سوال اٹھیں گے جی۔ آج اسی لیے 140ویں نمبر کے اوپر جو ہے پاکستان کا عدلیہ کا نظام آ چکا ہے۔ لطیف کوسہ صاحب کہتے ہیں کہ جی لوگ سڑکوں پر آ چکے ہیں، تحریک کا آغاز ہو چکا ہے، 2007 سے زیادہ طاقتور تحریک چلے گی، اس وقت ماشاءاللہ سے برے حالات ہیں، قوم کے ساتھ مذاق چل رہا ہے۔ حامد خان صاحب جو کہ بانی تحریک تھے اس ٹائم 2007 میں جو تحریک چلی جنرل مشرف صاحب کے خلاف، انہوں نے کہا کہ جی چیف جسٹس صاحب اگر آپ ہمت کر کے 14 مئی کا سپریم کورٹ کا حکم نہ ماننے والوں کے خلاف کارروائی کرتے تو پورے ملک کے وکلا آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے۔ پشاور ہائی کورٹ بار کے جو صدر تھے انہوں نے کہا کہ اگر کسی پاکستانی کو انصاف چاہیے تو پشاور ہائی کورٹ آ جائیں، انہیں وہاں سے انصاف مل جائے گا۔ پشاور کی ہائی کورٹ جو ہے ابھی بھی آزاد ہے اور بڑے زبردست فیصلے وہ دے رہی ہے۔ بڑی اچنبے کی بات ہے کہ ایک ملک میں جو ہے پتہ نہیں کتنے نظام چل رہے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے جی پشاور ہائی کورٹ کے ابھی تک پچھلے 16 ماہ کے اگر آپ ایسے اٹھا کر دیکھیں تو وہ واقعی لگتا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے ایک طرف ہیں اور پورے پاکستان کی جو عدالتیں ہیں ان کے فیصلے جو ہیں وہ ایک طرف ہیں۔ سپریم کورٹ بار کے جو صدر ہیں انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ جی آفیشل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ کو جو ہے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا جائے گا۔ بڑی دیر بعد جو ہے آنکھیں کھل رہی ہیں اس کو لے کر، آفیشل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ کو لے کر مقدمے بھی بن گئے ہیں، لوگوں کے ٹرائل بھی شروع ہو گئے ہیں، اور اب جو ہے ہماری بار کو یاد آ رہا ہے کہ جی اس کو جو ہے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا جائے گا۔ بلاول بھٹو صاحب نے کہا ہے کہ جی عام انتخابات جو ہیں وہ 90 دن کے اندر ہونے چاہیے، انہوں نے یہ مطالبہ کر دیا ہے۔ پرویز الہی صاحب کے حوالے سے جی انسداد دہشت گردی عدالت میں آج ان کو پیش کیا گیا ہے۔ جج ابو الحسنات صاحب نے ان کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ کے اوپر جو ہے جیل بھیج دیا ہے، حالانکہ پولیس جو ہے وہ کہہ رہی تھی کہ جی آپ 10 روزہ جسمانی ریمانڈ ان کا اور دیں، لیکن آج ان کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ کے اوپر جو ہے جیل بھیج دیا گیا۔ اب کل یا پرسوں ان کی جو ہے ضمانت ہو جائے گی اگر دوبارہ ایم پی او کے تحت انہیں نہ پکڑا گیا۔ ویسے ایم پی او کا جو ایک سین چل رہا تھا، میرا نہیں خیال اب دوبارہ کوئی بھی آئی جی صاحب ہوں یا ایس پی صاحب ہوں یا ایس ایچ او صاحب ہوں وہ ایم پی او کے آرڈر کے تحت جو ہیں اٹھائیں گے، کیونکہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار نے بڑا زبردست فیصلہ دیا، اور انہوں نے ڈی سی او سمیت تمام جو نچلے 3 افسران تھے ان سب کو جو ہے فرد جرم عائد کر کے 6 ماہ کی جو ہے سزا سنا دی ہے۔ تو اب میرا نہیں خیال کہ دوبارہ ایم پی او کے تحت جو ہے کوئی کارروائی ڈالی جائے گی۔ اب آ جاتے ہیں کہ جی ایم بی ایس کا ماڈل کیا پاکستان میں چل سکتا ہے، اور ایم بی ایس کا ماڈل جو ہے وہ کیا چلایا جائے گا۔
فیصل وافدہ صاحب جو ہیں وسیم بدامی کے شو میں بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ جی اگر مجھ سے آرمی چیف پوچھیں اور میں اگر ان سے ملا تو میں تو ان کو یہی کہوں گا کہ جی ایک ہی جھاڑو سے جو ہے سب کو فارغ کر دیں اور ایم بی ایس ماڈل اپنائیں، پھر ہی پاکستان جو ہے وہ بچ سکتا ہے۔ ایم بی ایس ماڈل اپنانے کے لیے جو بہت ساری چیزیں جی ضروری ہیں، اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ یہ جو 16 ماہ میں ایک اندھی مچائی گئی پاکستان میں کرپشن کے جو انبار لگائے گئے، وزیر داخلہ صاحب کے حوالے سے بھی ایک بیان چل رہا ہے کہ جی وہ 27 ارب روپے جو ہیں ایک پرائیویٹ جہاز میں بھر کر جو ہے باہر لے گئے، رانا ثناء اللہ صاحب کے حوالے سے بھی چل رہا ہے۔ تو اس طرح جو ہے اربوں خربوں روپے کی جو ہے چوری کی گئی پچھلے 16 ماہ میں۔ شازیہ مری کے گھر سے 97 ارب روپے نکلا، کیا وہ میڈیا کے اوپر آیا؟ کیا ان کو ہتھکڑی پہنائی گئی؟ تو اس طرح ایم بی ایس ماڈل جو ہیں وہ نہیں چلیں گے پاکستان میں، جب صرف امیج بلڈنگ کی جائے گی اور میڈیا کے اوپر دکھایا جائے گا کہ دیکھیں جی پاکستان میں اب جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے کام، اب جو ہے احتساب کیا جائے گا، اب کرپشن پکڑی جائے گی، اب پاکستان کو بہتر جو ہے وہ طریقے سے چلایا جائے گا۔ تو یہ صرف جب میڈیا کے اوپر چلے گا تب تو کچھ نہیں ہوگا۔ اور وکلا تحریک کا آغاز ہو چکا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ وکلا تحریک کیا پاکستان کے آئین کو واقعی آزاد کروا پاتی ہے یا یہ بھی ایسے ہی چلے گا جیسے پہلے چلتا آیا ہے۔ تو حالات جو ہیں وہ کافی کشیدہ ہوتے جا رہے ہیں۔ الیکشن جو ہے وہ ضروری ہے ملک کو استحکام کی طرف لے کے جانے کے لیے، لیکن جو کچھ بڑے لوگ ہیں جو اس ٹائم پاکستان کو چلا رہے ہیں وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان میں الیکشن ہو، کیونکہ اگر الیکشن ہوں گے تو پھر عمران خان آ جائے گا، اور اگر عمران خان آ جائے گا تو پھر بہت سارے لوگوں کی روٹی روزی جو ہے بند ہو جائے گی، احتساب بھی ہوگا، اور عمران خان ماننے کو تیار نہیں ہے۔ تو یہ صورتحال ہے، دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ اللہ پاکستان کا ہمیں ناصر ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔